اداکارہ ماہرہ خان نے ایسا کیا کر دیا کہ سوشل میڈیا صارفین کے نشانے پر آ گئیں۔ لالی ووڈ اداکارہ ماہرہ خان بھی اپنے بھائی کی منگنی کے موقع پر زیبتن کیے گئے مغربی طرز کے لباس کی وجہ سے کی بورڈ واریئرز کی تنقید کی زد میں آ گئیں۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اداکارہ نے اپنے بھائی کی منگنی کی تصاویر شیئر کی، جس میں انہوں نے لہنگا چولی پہنی ہوئی ہے جسے ان کے مداحوں نے کچھ خاص پسند نہیں کیا اور انہیں تنقید کا نشانہ بنایا۔ ایک صارف ہانیہ چودھری نے لکھا کہ بھائی ملنگ ہے کیا؟ اسی طرح ایک صارف کنزا جیفری نے لکھا کہ بہت زیادہ ہی ماڈرن ہو گیا ہے۔ سجدہ انم رومی نے لکھا کہ پھولوں کی کمی ہے یا بھائی نے پھول کھا لیے۔ یاد رہے کہ اداکارہ ماہرہ خان پاکستان کی مشہور اداکارہ ہے جنہوں نے پاکستان کے ساتھ ساتھ بالی ووڈ میں بھی کام کیا ہے، اور آج کل وہ نئی آنے والی فلم قائد اعظم میں فہد مصطفیٰ کے ساتھ کام کر رہی ہیں۔ Bye.